अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम इंसान के नाम और मैं हूं आपकी होस्ट नसरीन आफ्ताब। नाजरीन, गुज़िश्ता प्रोग्राम्स में आपने हमसे मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात किए, कुछ जवाबात हमने आपको दे दिए लेकिन कुछ बाकी हैं। आज हम उन्हीं सवालात को एड्रेस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं रफ़ी मुफ्ती साहब। मोहम्मद खान साहब ने हमसे सवाल किया है, आप लोग अल्लाह ताला को खुदा क्यों कहते हैं? ये एक अमूमन कन्फ्यूजन है और इसकी वजह ये है कि खुदा का लफ्ज़ फ़ारसी में बोला जाता है और जो ईरान में पुराना मज़हब पाया जाता था उसमें दो खुदाओं का तसव्वुर था, खुदाए यज़दा और खुदाए अहरमन। एक को नेकी का खुदा और एक को बदी का खुदा कहा जाता था। तो वो खुदा का लफ्ज़ जब उर्दू ने ले लिया और यहाँ पर फिर अल्लाह ताला के बारे में बोला जाने लगा तो कई लोगों ने ये सवाल उठाया कि खुदा का लफ्ज़ तो किसी और मानों में है, यानी या नेकी का खुदा और या बदी का खुदा, इस मानों में वो ईरानी तसव्वुर जो है। तो उस हवाले से फिर उनका इश्काल है कि कुरान मजीद ने खुदा का लफ्ज़ तो बोला नहीं, कुरान मजीद तो अल्लाह का लफ्ज़ बोलते हैं, तो यही बोलना चाहिए। इस हवाले से ये अर्ज़ है, मुसलमानों के यहाँ खुदा का लफ्ज़ जो है वो उसी ज़ात के लिए बोला जाता है जिस ज़ात के लिए कुरान मजीद ने लफ्ज़ अल्लाह बोला है, कोई फ़र्क ही नहीं है। यानी मुसलमान जब लफ्ज़ खुदा बोलते हैं तो उनके अंदर वही सिफ़ात, यानी उस ज़ात के अंदर वही सिफ़ात मानते हैं जो सिफ़ात अल्लाह के लिए कुरान में बयान हुई हैं। इस हवाले से लफ्ज़ अल्लाह की जगह लफ्ज़ खुदा बोलना कोई गलती नहीं रखता। वो एक ज़हन है जिसकी हवाले से लोग एतराज़ात उठा देते हैं, वो मेरा ख्याल है कि उस कोई ऐसी अहम चीज़ नहीं है। जी मोहम्मद खान साहब, उम्मीद है आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। खुदा का लफ्ज़ बड़ी आसानी से आप अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बिल्कुल सही माने रखता है। ज़ीशान अहमद साहब ने सवाल किया है, रोज़ा नमाज वगैरह के दुनियावी फ़ायदे भी तो हैं, उसका जिक्र भी किया करेंगे, या वो ये कहना चाहते हैं कि चीज़ें जो हम डिस्कस करते हैं वो सिर्फ हम आखिरत के हवाले से डिस्कस करते हैं, इस दुनिया में भी तो हर इबादत का फ़ायदा होता है, अल्लाह ने जो कुछ हमें करने के लिए कहा है वो इस दुनिया में भी तो फ़ायदा देती है। ये सवाल जो है ना अमूमन हमारे सामने आता है और इसकी वजह जो है ना वो ये है कि अगर मज़हब का कोई दुनियावी फ़ायदा नुमायाँ न किया जाए तो गोया कि मज़हब बेफ़ायदा नज़र आता है। यानी अगर इंसान की तवज्जो आखिरत की तरफ ना हो जो कि असल ज़िंदगी है, तो फिर वो ये तकादा करता है कि आप जो मज़हब भी पेश कर रहे हैं दुनिया में उसकी इफ़ादियत बताएं। इस ज़ाविये से जब ये सवाल सामने आए तो फिर ये समझाना चाहिए कि मज़हब जो है वो तो हमें उखरवी कामयाबी का रास्ता बताने के लिए आया है। मज़हब इसलिए नहीं आया कि हमें दुनियावी कामयाबियों का रास्ता बताए। दुनियावी कामयाबियों के लिए अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल दी है, शऊर दिया है, इल्म दिया है। तो इंसान उस हवाले से जो भी गौर व फिक्र करता है, जो तजर्बात करता है, उससे फिर वो दुनियावी मसाइल को हल करता है। यही वजह है कि कुरान मजीद में किसी दुनियावी मसले के हवाले से कोई रहनुमाई नहीं पाई जाती। कुरान मजीद ये नहीं बताता कि तुमने गंदम कैसे उगानी है, तुमने काश्तकारी कैसे करनी है, या तुमने बीमारियों का इलाज कैसे करना है। अगर खुदा चाहता तो ऐसा कर सकता था, लेकिन ऐसा उसने नहीं किया, क्योंकि खुदा ने इंसान को अकल दे दी है और वो अपने तजर्बात से चीज़ें अखज़ कर लेते हैं जिसकी उसे ज़रूरत होती है। बहुत से उलूम है ना, जैसे फिज़िक्स, केमिस्ट्री, रियादी वगैरह और भी उलूम है इस तरह। तो ये सब इंसान ने अपनी मेहनत से, अपने तजर्बे से, अपनी अकल से जो दरियाफ्त किए उन्हीं के इस्तेमाल से वो दुनियावी मसाइल हल करता है। मज़हब का असल मौजू ये है कि मौत के बाद जो ज़िंदगी होगी उसमें कामयाबी का रास्ता क्या है। वो ज़ाहिर है कि इंसान इन चीज़ों को जान ही नहीं सकता था, लिहाजा अल्लाह ताला ने इंसान को ये रहनुमाई दी कि जो तुम्हारी मौत के बाद की ज़िंदगी है उसमें खुदा के नज़दीक क्या चीज़ें पसंदीदा हैं और क्या चीज़ें गलत हैं। अगर कोई आदमी ये कहे कि MBBS की डिग्री लेने का ये फ़ायदा होता है कि इंसान को इंजेक्शन लगाना आ जाता है, तो ये नकदरी है MBBS की डिग्री की। यानी ये तो एक बहुत मामूली सी बात थी जो उसने इस डिग्री से ये सीख ली, इसको नुमायां करना गलती होगी। इसी तरह मज़हब के दुनियावी इफ़ादियत जो इंसान महसूस करता है उसको नुमायां करना मज़हब की शान के खिलाफ है। जी ज़ीशान साहब, उम्मीद है आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा। अगला सवाल जमील शाह साहब ने किया है कि गाने बजाने के बारे में दीन क्या कहता है? दीन में गाना बजाना जो है वो फ़ी नफ्स ही ममनू नहीं है। अल्लाह ताला ने कुछ चीज़ें हराम कही हैं तो ये हराम में नहीं ऐसा नहीं है कि ये हराम चीज़ों में से आता है, ममनू चीज़ों में से आता है या मकरूह चीज़ों में से आता है जिसे
خدا کے ہاں ناپسندیدگی ایسا نہیں ہے۔ یہ جو بات میں نے کہی ہے اس کے حوالے سے بہت سی احادیث ہم دیکھتے ہیں کہ جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان کیا ہے کہ مدینے کے انصار جو تھے ان کے ہاں گانے بجانے کو پسند کیا جاتا تھا، اور آپ نے باقاعدہ اس کو ملحوظ رکھا، ان کی اس پسند کو ملحوظ رکھا اور اس کو اپریشیٹ کیا۔ اس حوالے سے ایک واقعہ ہے جو میں بیان کرتا ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے ایک لڑکی کی شادی تھی تو اسے اس کے سسرال بھیجا۔ عربوں کا یہ طریقہ تھا کہ عرب نکاح کے بعد، لڑکے لڑکی کا نکاح ہوا تو اس کے بعد لڑکی کو سسرال میں چھوڑنے جاتے تھے، لڑکی کے گھر والے خود چھوڑنے جاتے تھے۔ جو ہمارا بر صغیر کا طریقہ ہے نا کہ لڑکے والے لے جاتے ہیں، وہ نہیں تھا، ادھر تھا لڑکی والے خود اس کے سسرال سے چھوڑ آتے تھے۔ تو اس طرح حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے انصار کی ایک لڑکی کو نکاح کے بعد اس کے گھر بھیجا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو انہوں نے پوچھا کہ اس کو بھیج دیا؟ تو انہوں نے کہا ہم بھیج دیا ہم نے۔ تو پھر پوچھا کہ کسی گانے والی کو ساتھ بھیجا ہے؟ تو انہوں نے کہا نہیں بھیجا۔ انہوں نے کہا نہیں، انصار گانے کو پسند کرتے ہیں تو کسی گانے والی کو ساتھ بھیجنا چاہیے تھا۔ اس حدیث کے اندر نا وہ الفاظ بھی آتے ہیں جو آپ نے بتائے کہ جو اس طرح کے کلمات کہتی جاتی، یعنی جو تعریفی کلمات ہیں جو معاشرتی سطح پر عام بولے جاتے ہیں۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ دف کا جو ہے، اس پر تو سارے علماء متفق ہیں کہ دف کا بجانا شرعاً جائز ہے، اس میں کوئی نہیں۔ نبی پاک کی آمد پہ دف بجایا گیا تھا، آمد پہ بھی بجایا گیا مدینے میں، اور وہ آپ نے ایسا نہیں کیا کہ اس پہ کوئی ناگواری ظاہر کی ہو، یہ کبھی ناگواری ظاہر کی ہو، ایسا نہیں ہے۔ پھر ایک اور بات ہے، عید کے دن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بیٹھی ہوئی تھیں لڑکیاں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس، اور وہ جنگ بواس سے متعلق کچھ گیت گا رہی تھیں، جس میں جنگ بواس میں جو بہادر تھے مختلف قبیلوں کے، ان کے حوالے سے تعریف ان کی کر رہی تھیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو آپ نے انہیں کچھ بھی نہیں کہا، قطعاً نہیں روکا، آپ اپنے بستر پہ لیٹ گئے۔ اتنی بات ہے کہ آپ نے اپنا منہ دیوار کی طرف کیا ہوا تھا، یعنی گویا کہ پشت تھی اس طرف جدھر وہ لڑکیاں بیٹھی ہوئی گا رہی تھیں۔ تھوڑی دیر کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ آ گئے، وہ آئے تو انہوں نے اس کو بڑا محسوس کیا، تو انہوں نے کہا کہ نبی کے گھر میں مزامیر شیطان، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں منع کر دیا، انہیں روک دیا کہ انہیں کچھ نہ کہو۔ ہر قوم کا خوشی کا دن ہوتا ہے، آج ہمارا عید کا دن ہے تو اس میں گانے بجانا ان کے لیے جائز ہے۔ لیکن سر یہاں ایک بات سمجھنی ضروری ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق تشریف لائے اور انہوں نے کہا کہ یہ شیطانی کام ہو رہا ہے، تو دیٹ مینس کہ اس کی کوئی بیک گراؤنڈ ہے جس کی بنا پر انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا جو کہنا تھا وہ اس حوالے سے تھا کہ خدا کا نبی جو ہے وہ جس تقوی کی جگہ پر کھڑا ہوتا ہے، جس تقدس کی جگہ پر کھڑا ہوتا ہے، اس کے حوالے سے کھیل کود کی چیزیں موضوع نہیں بنتی کہ اس کے گھر سے کھیل کود کی چیزوں کی، تفریح کی، اس طرح کی چیزوں کی آواز آئے۔ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ گانا بجانا جو ہے یہ کھیل کود کی نوعیت کی چیز ہے، اور نبی جو ہے وہ بہت سنجیدہ ذمہ داری پر فائز ہوتا ہے، اس کا خدا سے رابطہ ہوتا ہے، فرشتوں سے رابطہ ہوتا ہے۔ تو انہیں خیال ہوا کہ شاید یہ اس طرح کا بچیوں کے ان کے گھر میں گانا نبی کی جو شخصیت ہے یا ان کی جو شان ہے اس کے خلاف ہے، انہیں یہ خیال ہوا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اصلاح کر دی کہ نہیں، اس کے خلاف نہیں ہے، عید کا موقع ہے، خوشی کا دن ہے، تو اس میں اگر یہ ایسا گاتے بجاتے ہیں تو ہمیں اس پہ نہیں کچھ کہنا، یہ جائز چیز ہے، ناجائز نہیں ہے۔ گانا بجانا جو نا اس کے اندر جو پہلو ہے ناجائز ہونے کا وہ تب آتا ہے اگر اس میں مشرکانہ چیزیں ہوں یا فحاشی کی باتیں ہوں یا کچھ ایسی دھنیں ہوں جو انسان کے اندر سفلی جذبات پیدا کرتی ہیں، فحاشی کی نوعیت کی چیزیں پیدا کرتی ہیں، یعنی اس کو پرووک کر دیں، پرووک کرنے والی چیزیں اگر ہوں تو ممنوع ہے۔ ادروائز گانا بجانا تو ایک تفریح ہے، ایک کھیل کود کی چیز ہے، اس کی دین میں کوئی مناہی نہیں ہے۔ سر موسیقی کے حوالے سے ہی میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ موسیقی روح کی غذا ہے، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ موسیقی جو ہے نا وہ انسانی شخصیت پر بڑا گہرا اثر ڈالتی ہے اور کئی اس کے اچھے اثرات بھی مرتب ہوتے ہیں، لیکن اس کا پہلو یہ ہے کہ یہ اگر انسان اس میں زیادہ اشتغال اختیار کرتا ہے تو پھر انسان کے اندر جس جگہ یاد خدا پائی جاتی ہے موسیقی اسی جگہ ڈیرا لگاتی ہے، اور اس کے نتیجے میں یاد خدا کو وہ دھکیلتی ہے اور پھر آدمی کا رویہ فیصلہ کر دیتا ہے، یا تو عبادت سے کٹ کر وہ اس کے اشتغال میں بڑھتا چلا جاتا ہے۔
ہے۔ اس کے اشتغال کے اپنے اثرات ضرور ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ روح کی اصل غذا تو عبادت ہے اللہ کی، اللہ کا ذکر ہے، کیونکہ روح کا تعلق تو خدا کی طرف سے ہے نا۔ لیکن موسیقی کے جو اثرات انسان محسوس کرتا ہے اس کی وجہ سے یہ جملہ جو ہے لوگوں کے یہاں مشہور ہو گیا، یا لوگوں نے یہ اختیار کر لیا کہ اس کے تو بعد بڑے اچھے اثرات ہوتے ہیں۔ یہ درست نہیں کہ یہ روح کی غذا ہے، اس کے اثرات ہیں انسانی شخصیت۔ لیکن سر جو حضرت داؤد علیہ السلام گیت گاتے تھے ان کو ہم کہاں پلیس کریں گے؟ داؤد علیہ السلام جو گیت گاتے تھے اس میں چونکہ وہ گیت ہی یاد خدا سے متعلق تھے، وہ خدا ہی کی حمد گاتے تھے، خدا ہی کی تعریف کرتے تھے، اور خدا ہی کے ساتھ اپنے جو انسانی تعلق ہے اس کو بیان کرتے تھے۔ تو ان کی موسیقی کے اندر یاد خدا اور موسیقی دونوں اکٹھی تھی، اس لیے موسیقی کی وہ قسم جسے ہم داؤدی نغموں کی قسم کہہ سکتے ہیں، وہ تو باعث اجر بھی ہے، باعث ثواب بھی ہے، اور وہ روح کی غذا بھی ہے، کیونکہ اس میں یاد خدا پائی جاتی ہے۔ امید ہے ناظرین آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ آپ اپنے مزید سوالات ہمیں بھیجتے رہیں، ہم آپ کے جوابات دیتے رہیں گے، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اس پیغام کے ساتھ اللہ نگہبان۔